کہا جاتا ہے کہ یہ ففتھ جنریشن وار کا وقت ہے. مجھے یہ نہیں پتا, یہ مجھے لگتا ہے کہ فیک نیوز کا دور ہے. میں آج کل دیکھ رہا ہوں بہت ساری جو ویڈیوز آ رہی ہیں, ہمارے جو گروپس بنے ہوئے ہیں واٹس اپ گروپس, اس پہ کبھی میں دیکھتا ہوں. یہ ریسنٹ جو آیا ہے جناب کے خدا نخواستہ اٹلی والے جو ہیں وہ اپنے پیسے پھینک رہے سڑکوں کے اوپر, جو وینزویلا کی پرانی کوئی تصویر ہے اس کو جوڑ کے, ایسے ہی مجھے دکھ ہوا ہے کہ بار بار اس انہی واٹس اپ گروپس کے اوپر وہ پریزیڈنٹ پیوٹن کی ایک جو اس کے نیشنل ڈے کی تقریر ہے جس میں اپنی فوج اور سارا وہ اس میں, اور اس کی ٹرانسلیشن غلط کر کے, میں نے اپنے جو رشین دوست ہیں ان سے کنفرم کیا ہے, اس کی کمپلیٹ جو ہے وہ انہوں نے غلط ٹرانسلیٹ کر کے یہ بتایا ہے کہ یہ ورلڈ لیڈرز کو ایڈریس کر رہے ہیں اور کرونا وائرس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پوری دنیا کی جو پاپولیشن ہے اس کو ختم کرنے کا کوئی یعنی ایک ارادہ ہے ٹوٹل. حالانکہ اس کی تقریر ایسی نہیں تھی. ایسے ہی جس طرح ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی جو اسرائیل کے منسٹر ڈیفنس وہ جناب ہمیں کرونا وائرس کے بارے میں بتا رہے ہیں, مجھے یعنی کوئی اس کی لاجک نہیں نظر آ رہی کہ آپ اسرائیلی منسٹر آف ڈیفنس کی آپ جو ہے وہ ویڈیو بھیج رہے ہیں. ایسے ہی مودی صاحب کی ایک تقریر ہے جو انہوں نے کسی مسلمانوں کے کسی ایونٹ کے اوپر اسلام کے اوپر کی, اور اس کو جناب یہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھو وہ بھی حالانکہ وہ فیشسٹ ہے, وہ اسلام کو ہیٹ کرتا ہے, مسلمانوں کو ہیٹ کرتا ہے, ان کو ان کا نام لینا برداشت نہیں کرتا. ایسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے وہ میرے خیال میں 9/11 یا کوئی ایک ملٹی فیتھ جو ہے ایونٹ تھا, اس کو جناب فینٹسائزرز یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہ ان کی اسمبلی میں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے. برٹش پارلیمنٹ کے حوالے سے ایک ویڈیو جو ہے وہ کسی نے لگائی کہ برٹش پارلیمنٹ کے اندر یہ تلاوت ہو رہی ہے. بھائی وہ برٹش پارلیمنٹ کے اندر نہیں تھی, وہ ڈائننگ روم کے اندر جو ایونٹ ہوتا ہے عید کا وہاں پہ تلاوت تھی. تو ہر چیز کے یعنی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک خوبصورت اذان ہے, ڈب ہوئی ہے, ایک خوبصورت اذان ہے, اور وہ جناب انہوں نے لکھا پاکستان سے یا کہیں سے کہ یہ 500 سال کے بعد جناب اذان اسپین میں یہ خوبصورت آواز سے یہ ہو رہی ہے. حالانکہ وہ جو تصویر ہے وہ اسپین کی نہیں ہے, وہ آذربائیجان کے ایک نوردرن سٹی کی ہے جہاں مسجد اور شہر کی وہ ہے. لیکن ایکچوئل بات یہ ہے کہ یہ فیک نیوز سب سے امپورٹنٹ, بہت ساری ایسی فیک نیوز جو میں مسلسل سارا دن آج کل بیٹھ کے ان گروپس پہ لوگوں کو کریکٹ کر رہا ہوں کہ خدا کے واسطے اس قسم کی جو ہے فیک نیوز نہ چڑھائیں. ایک آج کی مثال ہے, مجھے کسی نے ایک ہندو صاحب ہیں انہوں نے قرآن جو ہے اس کے بارے میں کہنا شروع کیا کہ قرآن جو ہے اس کو ہم نے پڑھا ہے, ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ رول بک ہے مسلمانوں کے لیے, لیکن ہم نے دیکھا یہ تو انسانیت کے بارے میں بھی بتاتا ہے, اور یہاں پہ قرآن میں ایسے ایسے وہ ورسز ہیں جو انسانیت کے لیے جو ہے وہ بہت اچھے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ آپ سارے قرآن پڑھیں, اور قرآن جو ہے وہ ہمارے آفس سے لیں, اور ہم ہر جو زبان ہے اس میں ٹرانسلیشن کر کے آپ کو بھیجیں. خدا کے واسطے میرے بھائیوں بہنوں, اگر آپ ان ایسے لوگوں سے جن کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے ان کی ٹرانسلیشن ان سے لیں گے اور ان زبانوں میں لیں گے, مجھے نہیں پتا کہ اس کی ٹرانسلیشن کیسے ہوگی. ہمیں تو آپس میں بھی وہ اختلاف ہوتا ہے کہ اس کی ٹرانسلیشن کیسے ہی ہے, اور جب وہ نان مسلم اس کی ٹرانسلیشن کر کے وہ آپ کو مفت میں دے رہا ہے تو اس میں وہ کیسی ٹرانسلیشن آپ کو دیں گے مفت میں. تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے. انفارچونیٹلی ہمارے علماء اکرام اور ہمارے جو مذہبی رہنما ہیں وہ ابھی تک بیریل کے ڈیبیٹ میں وہ پھنسے ہوئے ہیں,
کہ وہ جناب کفن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، وہ باڈی کس طرح ہونی چاہیے، وہ قانون بن چکا ہے، وہ ایک دن میں بن گیا تھا، اس میں جو بہت شور مچا ہوا تھا وہ بھی نہیں ہوا، لیکن جو ایکچوئل ریل ٹائم جو فیک نیوز، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک سے میں ختم کروں گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جھوٹے کی نشانی یہ ہے کہ وہ کسی چیز کو کنفرم کیے بغیر وہ آگے اس کو اگر بھیج دے، بتا دے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ سچا نہیں ہے. انفارچونیٹلی آج ہم بہت سارے ایسے، ہم بریکنگ نیوز کے چکر میں ہیں، بہت سارے لوگ ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اسی واٹس اپ گروپ میں 6-6 بار وہی ویڈیو لوگ بھیج رہے ہیں، اور وہ کوئی دوسرے دیکھ بھی نہیں رہے، لیکن وہ اس کو سرکولیٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے نام سے وہ ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہو، تاکہ ان کا نام بڑا ہو جائے. خدا کے واسطے ذرا سوچو اور اپنی کمیونٹی اور اپنے لوگوں کو بچاؤ اس قسم کے فیک نیوز سے، بہت سارا نقصان ہوگا ہماری کمیونٹی کے لیے.